وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم. وإذ أخذنا اور جب ہم نے پکڑا من النبيين نبیوں سے ميثاقهم ان کا پختہ وعدہ ومنك اور آپ سے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ومن نوح اور نوح سے بھی علیہ السلام وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم اور ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ بن مریم علیہ السلام اجمعین سے بھی. اس وقت کو یاد کریں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہم نے تمام نبیوں سے پختہ وعدہ لیا تھا اور تمام نبیوں کے علاوہ تمام نبیوں کا الگ ذکر کیا اور پھر تمام نبیوں کا ذکر فرمایا اور پھر الگ سے ذکر کیا اور آپ سے بھی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور نوح ابراہیم موسیٰ اور عیسیٰ بن مریم علیہ السلام اجمعین سے بھی. تو شروع میں عمومی طور پر انبیاء کا ذکر فرمایا سب انبیاء کا اور پھر اس کے بعد چند انبیاء کا خاص ذکر فرمایا. اس کو کہتے ہیں کہ عطف العام عطف الخاص علی العام کہ عطف ہے خاص کا عام پر. پیچھے عام کا ذکر ہے عام انبیاء کا ذکر ہے اور آگے خاص نبیوں کا ذکر ہے. اس سے خصوصیت مقام اور مرتبے کا اندازہ ہوتا ہے کہ تمام انسانوں میں سے انسان تمام مخلوقات میں اشرف المخلوقات ہے اور انسانوں میں سے جو سب سے افضل ہیں وہ انبیاء کرام علیہ السلام ہیں عمومی طور پر. اور انبیاء کرام علیہ السلام میں سے بھی کچھ آپ کو پتہ رسول افضل ہیں ان رسولوں میں سے چند رسول وہ سب سے افضل ہیں اور وہ یہ رسول ہیں جن کا یہاں ذکر ہوا خاص طور پر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت نوح حضرت ابراہیم حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ پانچ رسول یہ افضل ترین رسول ہیں جی انہی انبیاء کو انہی رسولوں کو اولو العزم رسول قرار دیا گیا. سورہ احقاف میں ہے فَصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح صبر کریں جس طرح اولو العزم رسولوں نے صبر کیا. تو مفسرین کرام کے مطابق اولو العزم رسول یہی پانچ ہیں یہی پانچ رسول جو ہیں یہ سب سے افضل ہیں رسولوں میں سے. انبیاء اور رسول ان کی عمومی طور پر بہت فضیلت ہے تو ان میں سے سب سے افضل یہ پانچ رسول ہیں. ان کی خاص خصوصیت ہے ان پانچوں کی. اس لیے قرآن کریم میں دو آیتوں میں دو مقام پر ان پانچوں رسولوں کو اکٹھا ذکر کیا گیا ہے عام نبیوں کے علاوہ. ایک یہ مقام ہے سورہ احزاب آیت نمبر 7 اور دوسرا سورہ شورا میں اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے
سورہ شورہ آیت نمبر 13. شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم وموسی وعیسی ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ. کہ اللہ نے تمہارے لیے وہ دین مقرر کیا ہے بطور شریعت جس کی وصیت اللہ نے نوح علیہ السلام کو کی تھی، اور جو ہم نے آپ کی طرف بھی وحی کیا. آپ کی طرف سے کیا مراد ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. وما وصینا به ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ، اور جس کی وصیت ہم نے، وصیت کہتے ہیں خاص نصیحت کو، جس کی وصیت ہم نے ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام اجمعین کو بھی کی تھی. تو سورہ احزاب میں اور اس آیت کریمہ میں، سورہ شورا کی آیت نمبر 13 میں، اللہ نے ان پانچوں رسولوں کا، جو اول العظم رسول ہیں، جو تمام رسولوں میں سب سے افضل ہیں، ان کا خاص الگ سے ذکر فرمایا ہے، جس سے عام انبیاء اور رسول پر ان پانچوں رسولوں کی خاص فضیلت کا علم ہوتا ہے. ان پانچوں رسولوں کا ذکر سورہ شورا میں جب ہوا، یہ جو آپ کے سامنے آیت کریمہ کھلی ہے، تو اس میں اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر کیا، اور پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا. نوح علیہ السلام کا ذکر پہلے اس لیے کیا، مفسرین کرام کہتے ہیں، کیونکہ وہ پہلے رسول ہیں، وہ سب سے پہلے رسول ہیں. حالانکہ نوح علیہ السلام سے پہلے اور بھی انبیاء تھے. حضرت ادریس کے بارے میں کہا جاتا ہے وہ بھی نوح علیہ السلام سے پہلے تھے، اور حضرت آدم جو تمام انسانوں کے باپ ہیں وہ بھی نبی تھے، لیکن وہ انبیاء تھے، وہ نبی تھے. تو سب سے پہلے رسول حضرت نوح علیہ السلام ہے. بعض صحیح احادیث میں جن میں شفاعت کا ذکر ہے، تو اس میں ذکر ہے کہ لوگ پہلے حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے اور ان سے کہیں گے کہ آپ تمام انسانوں کے باپ ہیں، اور اللہ نے آپ کو اپنے ہاتھ سے پیدا فرمایا، اور اللہ نے پھر فرشتوں سے آپ کو سجدہ کروایا، آپ کی فلاں فلاں فضیلت ہے، تو آپ اللہ سے سفارش کریں کہ ہمارا حساب کتاب شروع کیا جائے. حضرت آدم علیہ السلام اپنی غلطی کو یاد کریں گے کہ میں نے درخت کا پھل کھایا تھا، کہیں گے کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا، جاؤ نوح کے پاس جاؤ، وہ سب سے پہلے رسول ہیں. حدیث کے اندر ذکر ہے کہ وہ سب سے پہلے ہیں جو رسول ہیں. تو حضرت نوح علیہ السلام سب سے پہلے رسول ہیں. مفسرین کرام کہتے ہیں یہ جو پانچ رسولوں کا ذکر ہوا ہے اکٹھا یہاں سورہ شورا میں، تو یہاں پہلے حضرت نوح کا ذکر کیا گیا ہے جو سب سے پہلے رسول ہیں، اور پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے جو سب سے آخری رسول ہیں، جو خاتم الرسل ہیں، اور پھر ان کے بعد جو باقی تین افضل ترین رسول ہیں ان کا ذکر درمیان میں ہوا، حضرت ابراہیم، موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام اجمعین. اور یہاں سورہ احزاب میں بھی انہی پانچ کا خاص الگ سے بھی ذکر ہے. یہاں پہلے کس کا ذکر ہوا؟ عمومی انبیاء کرام علیہ السلام کے بعد سب سے پہلے ان پانچوں رسولوں میں سے کس کا ذکر ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا. پھر حضرت نوح کا ذکر ہے. وہاں تو یہ توجیہ مفسرین کرتے ہیں کہ وہ پہلے رسول ہیں حضرت نوح، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری رسول ہیں، اول و آخر کا ذکر کر کے پھر درمیان میں ذکر کیا باقی انبیاء کا، ترتیب کے اعتبار سے، زمانی ترتیب سے حضرت نوح علیہ السلام پہلے رسول ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ خاتم الرسول ہیں، آخری رسول ہیں. اس آیت کریمہ میں جو آپ کا ذکر پہلے ہوا ہے وہ آپ کے شرف اور مقام کی وجہ سے، آپ سب سے افضل ہیں. جس طرح حدیث مبارکہ میں آتا ہے انا سید ولد آدم ولا فخر، میں تمام آدم علیہ السلام کے تمام اولاد کا سردار ہوں، اور اس میں کوئی فخر نہیں ہے، یہ اللہ کا حکم ہے، اس لیے خبر کے طور پہ بیان کر رہا ہوں. تو یہاں آپ کا ذکر جو پہلے ہوا وہ چونکہ آپ سب سے افضل ہیں. پھر بعض علماء کرام نے یہ جو افضل ترین رسول ہیں، اول العظم رسول ہیں، ان کی بھی ترتیب بیان کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ سب سے افضل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، پھر ان کے بعد جو ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نمبر آتا ہے، جو جد الانبیاء ہیں اور جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں دعا کی تھی اور اللہ نے دعا قبول کر لی، جس کا ذکر سورہ بقرہ میں موجود ہے. اور پھر اس کے بعد حضرت موسیٰ کا ذکر ہوتا ہے، پھر حضرت نوح کا ذکر کیا جاتا ہے، پھر حضرت عیسیٰ کا. بعض علماء نے اس طرح ترتیب بیان کی ہے افضل ترین رسولوں کی، سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فضیلت کے اعتبار سے، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام، پھر حضرت موسیٰ. حضرت ابراہیم کی فضیلت تو واضح ہے، حضرت موسیٰ کی فضیلت جو ہے وہ یہ ہے کہ قیامت کے دن جب سب بے ہوش ہوں گے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے مجھے ہوش آئے گا،
اور جب میں اٹھ کے اٹھوں گا تو دیکھوں گا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ بھی ہوش میں ہیں اور اللہ کے عرش کے پائے کو تھامے ہوئے ہیں. مجھے نہیں معلوم کہ وہ بھی ہوش ہی نہیں ہوئے تھے یا انہیں مجھ سے پہلے ہوش آ گیا. دنیا میں وہ بھی ہوش ہوئے تھے جب اللہ کی تجلی ہوئی تھی, تو اس وجہ سے وہ بھی ہوش ہی نہیں ہوئے یا وہ مجھ سے بھی پہلے ہوش میں آ گئے ہیں. حضرت موسیٰ کی بھی بڑی فضیلت ہے. تو بعض علماء کرام نے حضرت ابراہیم کے بعد حضرت موسیٰ کا ذکر کیا ہے, پھر حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر کیا ہے, پھر حضرت عیسیٰ کا, اور بعد میں پھر دیگر رسولوں کا اور پھر دیگر انبیاء کا تذکرہ ہوتا ہے. تو اس آیت کریمہ میں فرمایا, اور جب ہم نے پکڑا نبیوں سے پختہ وعدہ, یہ عمومی نبیوں سے اللہ نے پختہ وعدہ لیا, اور پھر خاص رسولوں کا بھی ذکر ہوا. دیکھیے اللہ رب العالمین نے فضیلت دی ہے بعض کو بعض پر. تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض, تیسرے پارے کی پہلی آیت ہے کہ یہ رسول ہیں جن کو ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے. تو اللہ رب العالمین نے فضیلت دی ہے, اور اللہ رب العالمین خالق ہیں, مالک ہیں, باقی سب اللہ کے مخلوق ہیں. تو اللہ رب العالمین کے نزدیک تو فضیلت ہے, تو باقی امت کا کام یہ نہیں ہے کہ امت زیادہ اس فضیلت کے اندر پڑھے. کوئی بات قرآن میں ہو, حدیث میں ہو, اس کی وضاحت ہو تو ایک الگ بات ہے, ورنہ یہ بحث شروع نہیں کرنی چاہیے کہ رسولوں میں سے کون افضل ہے, کون مفضول ہے, انبیاء میں سے کون افضل ہے. اگر اس بحث میں پڑ جائیں امتی تو جس کو افضل قرار دیں گے وہ تو اس کو تو افضل قرار دے دیں گے, جس کو مفضول قرار دیں گے تو وہ کچھ اس کی شان میں کمی کوتاہی ہوگی. اللہ کو یہ برداشت نہیں ہے کہ اللہ کے انبیاء اور رسول کی شان میں کمی کوتاہی ہو. تو امت کا یہ کام نہیں ہے کہ امت یہ بحث کرے, مقابلہ کرے رسولوں کا. اسی لیے قرآن کریم میں کئی مقامات پر اللہ نے جب نبیوں کا ذکر کیا, رسولوں کا ذکر کیا, تو اللہ نے فرمایا امت کے حوالے سے, لا نفرق بین احد من رسولی, ہم اللہ کے رسولوں میں کسی رسول میں فرق نہیں کرتے. امت کے حوالے سے یہ بات فرمائی گئی. امت کا یہ کام ہے کہ امت یہ کہے کہ ہم رسولوں میں فرق نہیں کرتے. بلکہ بعض صحابہ نے, ایک صحابی کا ایک یہودی کا جھگڑا ہو گیا, صحابی اس وقت مسلمان وہ طاقت میں تھے, تو یہودی نے کہا حضرت موسیٰ سب سے افضل ہیں, تو صحابی وہ کہنے لگا سب سے افضل محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, حضرت موسیٰ تو ان سے کم تر ہیں, اور یہ کہہ کر تھپڑ مار دیا یہودی کو. اور یہ معاملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش ہوا تو آپ نے پھر ناراض ہوئے, آپ نے فرمایا کہ یہ اس طرح ایک دوسرے پر فضیلت نبیوں کو نہ دو. پھر آپ نے حضرت موسیٰ کی فضیلت بیان کی اس حدیث میں. تو امت کا یہ کام نہیں ہے کہ امت جو ہے وہ اس طرح مقابلہ کرے آپس میں. جب مقابلہ ہوتا ہے تو جس کی فضیلت بیان کی جاتی ہے تو وہ جو دوسرا مفضول ہوتا ہے تو پھر اس کی کمی کوتاہی ہوتی ہے. تو یہ کمی کوتاہی بیان کرنا صحیح نہیں ہے. ویسے اللہ رب العالمین نے فرق رکھا ہے, تفاوت اللہ نے رکھا ہے, تلک رسول فضلنا بعضهم علی بعض اور انا سید ولد آدم ولا فخر. لیکن یہ ایک علمی بحث تو ہو سکتی ہے, یہ ایک عوامی موضوع نہیں ہے, اور اس طرح کر کے مختلف گروہ آپس میں مختلف انبیاء کے بارے میں تقابل کریں تو یہ انداز پسندیدہ نہیں ہے. نہ یہ رسولوں میں پسندیدہ ہے, اور ویسے آپ سے میں عرض کروں نہ یہ صحابہ میں, نہ یہ تابعین میں, نہ یہ علماء کے بارے میں پسندیدہ ہے کہ ہم عوام عامی لوگ وہ بڑوں کے بارے میں اس قسم کی بحث کریں. اس قسم کی بحث میں جب ایک کی فضیلت بیان کی جاتی ہے تو دوسرے کی توہین, دوسرے کی تنقیس ہوتی ہے. علماء میں بھی یہ کردار, یہ معاملہ اچھا نہیں ہے. ہم کہیں کہ جی امام مالک زیادہ افضل تھے, کہ امام ابو حنیفہ زیادہ افضل تھے, زیادہ عالم کون تھے, امام احمد بن حنبل زیادہ عالم تھے, کہ امام شافعی زیادہ عالم تھے. یہ فیصلہ تو وہ کرے جن کا علم ان سے بھی زیادہ ہو, جو ان کے علم کو جانچ سکے. تو ہم تو بعد میں آنے والے, ان کے علم میں بہت پیچھے ہیں, تو وہ ان علماء کے بارے میں ان کے علم کا کیسے فیصلہ کریں, تابعین کے بارے میں کیسے فیصلہ کریں کون افضل ہے, اور صحابہ کرام کے بارے میں کیسے فیصلہ کریں کون افضل ہے. کوئی حدیث ہو اور علم و تعلم کے لیے حدیث بیان کی جائے ایک الگ معاملہ ہے, لیکن یہ بحث کا دروازہ کھول دیا جائے کہ فلاں اس لیے افضل ہے, فلاں اس لیے کم تر ہے, وہ اس طرح نہ تو ہمیں علم کا اور فضیلت کا اپنے طور پہ پورا علم ہے, اور یہ بحث جو ہے یہ اختلاف پیدا کرتی ہے. یہ انداز پسندیدہ نہیں ہے کہ چھوٹے بڑوں کے بارے میں. میں تو کہتا ہوں اساتذہ کے بارے میں بھی یہ بحث نہیں ہونی چاہیے. کسی اسکول میں, کالج میں, یونیورسٹی میں, مدرسہ میں پڑھتے ہیں ہم, وہاں ہم اساتذہ کا تقابل شروع کر دیں, یہ بات بھی پسندیدہ نہیں ہے, اساتذہ کے مقام کے خلاف ہے. ممکن ہم ایک استاد کو کم تر قرار دے رہے ہوں, اس کے پڑھانے کے انداز کی وجہ سے ممکن ہے وہ علم میں اور فضیلت میں بہت آگے ہوں,
تو ایک شاگرد کیسے استاد کے علم کے بارے میں فیصلہ کر سکتا ہے کہ اس کا علم کم ہے اس کا علم زیادہ ہے؟ تو یہ چیز جو ہے وہ امتیوں کے حوالے سے یہ پسندیدہ نہیں ہے کہ رسولوں کے بارے میں امتی جو ہیں وہ فیصلہ کریں کون افضل ہے کون افضل نہیں ہے. باقی کسی آیت کریمہ میں فضیلت کی بات ہو اس کی وضاحت علمی طور پر کی جائے وہ ایک الگ معاملہ ہے. واللہ تعالی اعلم. اور جب ہم نے پکڑا نبیوں سے ان کا پختہ وعدہ, عمومی نبیوں کا ذکر ہوا اور پھر خاص طور پہ اولو الازم پانچ رسولوں کا ذکر ہوا جو سب سے افضل ہیں ان میں سے. اس پختہ وعدہ سے کیا مراد ہے؟ علماء کرام کہتے ہیں ایک تو وعدہ لیا گیا عمومی طور پہ تمام انسانوں سے جس کو وعدہ الست کہا جاتا ہے. یہ جو وعدہ نبیوں سے لیا گیا یہ اس وعدہ الست کے علاوہ ایک اور وعدہ ہے. نبیوں سے الگ سے بھی وعدہ لیا گیا, ایک وہ وعدہ جو انسانوں سے بطور انسان لیا گیا نبیوں سے بھی لیا گیا, اور یہ اس کے بعد کا ایک وعدہ ہے جو صرف نبیوں سے لیا گیا. اور یہ وعدہ کس بارے میں تھا؟ یہ وعدہ جو ہے وہ اس بارے میں تھا کہ نبیوں نے اللہ کے دین کو غالب کرنے کی اپنی پوری کوشش کرنی ہے, اللہ کے دین کو آگے پھیلانا ہے, اور اگر کوئی اور نبی ان کی زندگی میں آ جائے تو انہوں نے اس کے ساتھ مخالفت کا رویہ نہیں رکھنا بلکہ انہوں نے اس نبی کی مدد کرنی ہے اور اس نبی کو تقویت پہنچانی ہے. اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی نبی کی موجودگی میں آ جائیں تو ان کی مدد کرنی ہے اور ان کو تقویت پہنچانی ہے, ان کی مخالفت نہیں کرنی. یہ وہ وعدہ ہے جس کا ذکر سورہ آل عمران میں ہوا. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ, سورہ آل عمران آیت نمبر 81 میں اس وعدے کا تذکرہ موجود ہے. اکثر مفسرین کرام کے مطابق یہ جس وعدے کا ذکر یہاں ہے یہ وہ وعدہ ہے جو سورہ آل عمران آیت نمبر 81 میں ہے. اور جب پکڑا اللہ نے پختہ وعدہ نبیوں سے کہ جب میں تمہیں کتاب اور حکمت دوں پھر تمہارے پاس ایک رسول آ جائے جو تصدیق کرنے والا ہو اس کی جو تمہارے پاس ہے, لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّ, البتہ تم نے ضرور ان پر ایمان لانا ہے اور تم نے اس کی مدد کرنی ہے. پھر اللہ نے پوچھا, قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري, کیا تم نے اقرار کر لیا اور تم نے میرا پختہ وعدہ لے لیا؟ قالوا, تمام نبیوں نے فرمایا, أقررنا, ہم نے اقرار کر لیا. یہ وہ وعدہ ہے جو وعدہ الست کے علاوہ ہے, یہ اس کے بعد. قال فاشهدوا, اللہ نے فرمایا کہ گواہ بن جاؤ, وانا معكم من الشاهدين, میں بھی تمہارے ساتھ گواہوں میں سے ہوں. تو اکثر مفسرین کے رام کے مطابق یہاں یہ وعدہ مراد ہے جو اللہ نے نبیوں اور رسول سے اللہ نے خاص طور پہ لیا تھا. لوگوں سے بھی لیا ہے, لوگوں سے تو وہ وعدہ الست لیا ہے, تو نبیوں سے اللہ نے یہ خاص وعدہ لیا ہے. وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا, اور ہم نے پکڑا ان سے پختہ وعدہ, مِيثَاقًا پختہ وعدہ, غَلِيظًا بڑا سخت. غلیظ اردو زبان میں غلیظ جو ہے یہ نجس اور ایسے معنی میں استعمال ہوتا ہے. عربی میں غلیظ کا لفظ جو ہے وہ سخت کے معنی میں, موٹا اور سخت کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. تو میثاقن سے مراد بھی پختہ وعدہ اور غلیظہ سے بھی جو بہت ہی پختہ ہے. ہم نے نبیوں سے بہت ہی پختہ وعدہ لیا. لیسأل الصادقین عن صدقہم, یہ علت ہے, یہ وجہ ہے جس وجہ سے اللہ نے وعدہ لیا تھا. تو اللہ نے اس لیے وعدہ لیا تھا, لیسأل الصادقین, تاکہ اللہ سوال کریں, الصادقین سچوں سے, عن صدقہم ان کی سچائی کے بارے میں. کیا مراد ہے اس سے؟ اکثر مفسرین کرام کے مطابق اس سے مراد, سچوں سے مراد نبی ہیں, رسول ہیں, جن کا پچھلی آیت میں ذکر ہوا. اللہ نے اس لیے نبیوں اور رسولوں سے خاص وعدہ لیا الگ سے, تاکہ اللہ نبیوں سے جو سب سے سچے ہوتے ہیں, ہر نبی صدیق ہوتا ہے, ہر نبی صدیق ہوتا ہے خود بخود. صدیقیت کا مرتبہ نبوت سے پہلے ہے, تو ہر نبی صدیق ہوتا ہے. تو تاکہ اللہ سچوں سے یعنی نبیوں سے پوچھے, عن صدقہم, ان کی سچائی کے بارے میں, یعنی جو اللہ نے ان کو ذمہ داری دی تھی, تو نبیوں سے اللہ پوچھیں کہ کیا نبیوں نے وہ ذمہ داری پوری کی ہے کہ نہیں کی. ایک تفسیر اس کی یہ ہے, اللہ نے اس لیے پختہ وعدہ لیا نبیوں سے کہ اللہ تعالیٰ نبیوں سے سوال کریں کہ جو تمہیں ذمہ داری دی تھی دین کو غالب کرنے کی, دین کو آگے پہنچانے کی, تمہاری زندگی میں کوئی نبی آئے تو اس پر ایمان لانے کی, اس کو تقویت پہنچانے کی, تو تم نے کیا یہ ذمہ داری پوری کی کہ نہیں کی, تاکہ اللہ تعالیٰ نبیوں سے سوال کریں ان کی سچائی کے بارے میں.
اور بعض مفسرین کرام کے مطابق مراد یہ ہے تاکہ اللہ تعالیٰ سوال کریں الصادقین نبیوں سے عن صدقہم ان کی امت کی سچائی کے بارے میں. دوسری تفسیر, پہلی تفسیر یہ ہے تاکہ اللہ تعالیٰ نبیوں سے سوال کریں نبیوں کی سچائی کے بارے میں, اور دوسری تفسیر یہ ہے تاکہ اللہ تعالیٰ نبیوں سے سوال کریں ان کی امت کی سچائی کے بارے میں. دونوں تفسیریں صحیح ہیں, قرآن کریم میں دونوں کا ذکر ہے. اللہ تعالیٰ قیامت کے دن نبیوں سے بھی سوال کریں گے کہ نبیوں نے پیغام پہنچایا کہ نہیں پہنچایا, اور اللہ تعالیٰ قیامت کے دن امتیوں سے بھی سوال کریں گے کہ تم نے نبیوں کو کیا جواب دیا. جس طرح قرآن کریم میں ہے کہ فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ, کہ جن کی طرف رسولوں کو بھیجا گیا یعنی امتی, ہم ان سے بھی سوال کریں گے. وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ, اور رسولوں سے بھی سوال کریں گے. اللہ تعالیٰ رسولوں سے بھی سوال کریں گے, امتیوں سے بھی سوال کریں گے, امت کے بارے میں بھی سوال کریں گے. وَأَعَدَّ لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا أَلِيمًا, اور تیار کر رکھا ہے کافروں کے لیے دردناک عذاب. جو ایمان نہیں لاتے نبیوں پر ان کے لیے دردناک عذاب ہے. یہ جو میں نے آپ سے عرض کیا ہے ان آیتوں کی تفسیر میں کہ ان آیتوں میں نبیوں سے پختہ وعدے سے مراد وہ وعدہ ہے جو وعدہ الست کے علاوہ ہے, چونکہ وعدہ الست جو ہے یہ تو تمام انسانوں سے لیا گیا, تو نبیوں سے الگ سے ایک وعدہ لیا گیا جس کا ذکر جس سے میں نے ذکر کیا سورہ آل عمران میں ہے. تو اس بات کی تفصیل بعض احادیث میں صراحت سے بھی آتی ہے. ایک حدیث میں ہے, صحیح حدیث ہے کہ حضرت عبی بن کعب راوی ہیں کہ وہ اللہ کے اس فرمان وَإِذَا خَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ, اللہ کے اس فرمان کے بارے میں حضرت عبی بن کعب فرماتے ہیں, کہتے ہیں کہ یہ جو وعدہ الست ہے اس کے بارے میں بات کر رہے ہیں حضرت عبی بن کعب, جو بہت بڑے ماہر تھے قرآن کے, بہت بڑے مفسر تھے قرآن کے. وہ کہتے ہیں جمعہم لہو یوم اذن جمیعن, اللہ نے سب کو اکٹھا کیا, سب کو سے مراد تمام انسان ہے. ما ہوا کائن الا یوم القیامہ, جس نے قیامت تک پیدا ہونا تھا سب کو اللہ نے اکٹھا کیا. فجعلہم ارواحن, سب کی روحیں بنائیں. ثم صورہم, پھر اللہ نے ان کو صورتیں دیں. واستنطقہم, پھر اللہ نے ان کو بولنے کی طاقت دی. تمام انسانوں کو جنہوں نے قیامت تک پیدا ہونا تھا, یہ وعدہ الست کے بارے میں حضرت عبی بن کعب فرما رہے ہیں, اللہ نے سب کو صورتیں بنائی, سب کی سب کو بولنے کی طاقت دی, سب نے بات کی. اللہ نے پھر ان سے عہد و میثاک لیا, اللہ نے ان کو ان کے نفسوں پر گواہ بنایا. الست بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں؟ انہوں نے آگے سے گواہی دی. قالو بلا شہیدنا, انہوں نے کہا کیوں نہیں ہم گواہی دیتے ہیں. اللہ نے یہ وعدہ کیوں لیا تھا وعدہ الست؟ ان تقولوا یوم القیامت انا کنا عن ھذا غافلین, کہیں ایسا نہ ہو کہ تم قیامت کے دن کہو ہم اس سے غافل تھے, یا تم کہو کہ ہمارے باپ دادا نے شرک کیا تھا, ہم تو بعد میں آئے تھے. بہرحال اس کے آگے یہ ہے کہ ورفع لہم ابوہم, یہ تو وعدہ الست کے بارے میں بات ہے. اس کے آگے فرماتے ہیں حضرت عبی بن کعب کہ حضرت آدم جو ہیں وہ نظریں اٹھائیں گے. فرفع لہم ابوہم آدم, کہ تمام انسانوں کے باپ آدم جو ہے نظر اٹھائیں گے تمام انسانوں کی طرف. فنظر الیہم, ان کو دیکھیں گے. فرآ فیہم الغنی والفقیر, تو ان میں حضرت آدم غنی اور فقیر کو بھی دیکھیں گے. ان انسانوں میں کچھ غنی بھی ہوں گے کچھ فقیر بھی ہوں گے, حضرت آدم کو صورتوں سے شکلوں سے پتہ لگ جائے گا. وحسن الصورت وغیرہ ذلک, کچھ لوگ بڑے خوبصورت چہرے والے ہوں گے, کچھ کے چہرے خوبصورت نہیں ہوں گے, کچھ کے چہرے پر نور ہوں گے, کچھ کے چہرے پر نور تھے روشن تھے, کچھ کے چہرے نہیں تھے. فقال, تو حضرت آدم نے فرمایا, یہ وعدہ الست کی بات ہے, تو حضرت آدم نے فرمایا ربی, اے میرے رب, لو سویت بین عبادک, آپ تمام انسانوں کو ایک جیسا بنا دیتے, کچھ غنی ہیں کچھ فقیر ہیں, کچھ روشن چہرے والے ہیں خوبصورت ہیں کچھ بدصورت ہیں. فقال, تو اللہ نے فرمایا انی احب ان اشکر, میں پسند کرتا ہوں کہ میرا شکر ادا کیا جائے. کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ کچھ میرا شکر ادا کریں گے وہ روشن چہرے والے ہوں گے, اور کچھ میرا شکر ادا نہیں کریں گے. ورآ فیہم الانبیاء, حضرت آدم علیہ السلام نے ان میں انبیاء بھی دیکھے. مثل السرج, چراغوں کی مانند روشن چہروں والے. وخصوا بمیثاق آخر, یہ میں بات کر رہا تھا, ان انبیاء کو خاص کیا گیا ایک اور وعدے کے ساتھ, ان سے ایک اور پختہ وعدہ لیا گیا ان انبیاء سے. بالرسالت والنبوت, نبوت اور رسالت کا. فذلک قوله, یہ ہے اللہ کے اس فرمان کا مطلب. وَإِذَ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِن نُوحٍ, اللہ کے اس فرمان کا مطلب یہ ہے. یہ حضرت عبی بن کعب حدیث بیان کر رہے ہیں, اور واضح سی بات ہے حضرت عبی بن کعب اپنی طرف سے یہ حدیث بیان نہیں کر رہے, وعدہ الست کی بات کر رہے ہیں. یہ ایک ایسی خبر ہے جو غیب سے ہو سکتی ہے, جو
کوئی انسان اپنی طرف سے بیان نہیں کر سکتا, تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عبی بن کعب بیان کر رہے ہیں. تو یہ انبیاء سے ایک الگ وعدہ لیا گیا تھا. اس کے آگے ہے, یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم. اس سورت کا نام سورہ احزاب ہے, تو میں نے ذکر کیا تھا اس کو سورہ احزاب اس لیے کہتے ہیں کہ اس میں جنگ احزاب کا ذکر ہے. تو یہاں سے جنگ احزاب کا ذکر ہو رہا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم, اے ایمان والو یاد کرو اللہ کی نعمت کو جو تم پر ہے. اذ جاءتکم جنود, جب آئے تمہارے پاس لشکر. فارسلنا علیہم ریحاً, پس ہم نے بھیجی ان کے اوپر ریحاً ہوا. وجنوداً, اور ایسے لشکر. لم تروها, جن کو تم نے نہیں دیکھا. وکان اللہ بما تعملون بصیرا, اور تھا اللہ تعالیٰ ساتھ اس کے جو تم عمل کر رہے دیکھ رہا. اے ایمان والو اللہ کی اس نعمت کو یاد کرو جو اللہ نے تم پر کی. کب کی؟ جنگ احزاب کے وقت, جب تمہارے پاس لشکر آ گئے تھے. اس لشکر سے مراد کافروں کے لشکر ہیں. جنگ احزاب کے موقع پر بہت سارے کافر مدینہ منورہ پر چڑھ آئے تھے. کیا وجہ تھی اس کی؟ اس کی وجہ یہ تھی, آپ کو پتہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مدینہ منورہ آپ تشریف لائے تھے تو آپ نے یہود سے معاہدہ کر لیا تھا, میثاق, جس کو میثاق مدینہ کہتے ہیں, کہ ہم اگرچہ عقیدے میں مخالف ہیں آپس میں, لیکن ہم باہر والے دشمنوں کے لیے یک جان ہو کر لڑیں گے. ہمارا دشمن تمہارا دشمن ہوگا, تمہارا دشمن ہمارا دشمن ہوگا, ہم اکٹھے لڑیں گے اور ہم آپس میں ایک دوسرے کے خلاف کوئی معاملہ نہیں کریں گے. اس قسم کے کچھ معاہدے ہوئے تھے, تو یہودیوں نے ایک ایک کر کے ان معاہدوں کی خلاف ورزی کی. یہودیوں کے تین قبیلے تھے, ایک قبیلہ بنو قینقاع تھا. سب سے پہلے اس نے بدعہدی کی, ان کو جلا وطن کر دیا گیا. پھر بنو نذیر, انہوں نے بدعہدی کی, تو پھر دوسری مرتبہ ان کو جلا وطن کیا گیا. اور سب سے آخر میں جو بدعہدی کی وہ بنو قریظہ. تین قبیلے تھے, ایک بنو قینقاع, ایک بنو نذیر, ایک بنو قریظہ. بنو قریظہ نے جو بدعہدی کی, انہوں نے تو بدعہدی کی جنگ خندق کے وقت, اسی جنگ کے اندر انہوں نے بدعہدی کی تھی. تو یہ جنگ کیوں ہوئی؟ کہ پہلا قبیلہ یہودیوں کو جنہوں نے بدعہدی کی بنو قینقاع تھے, دوسرا قبیلہ بنو نذیر. جب بنو نذیر نے بدعہدی کی, تو جس کا ذکر سورہ حشر میں ہے, تو ان کو پھر جلا وطن کر دیا گیا خیبر کی طرف. بنو نذیر کو خیبر کی طرف نکال دیا گیا. اب بنو نذیر کو بڑی تکلیف تھی کہ ہمیں مدینہ سے, ہمارے گھروں سے نکال دیا گیا ہے, اور ہمیں اپنے گھر چھوڑ کے, مال اور اپنا زراعت وغیرہ چھوڑ کر ہمیں نکلنا پڑا ہے. تو وہ اس دشمنی کے اندر انہوں نے قریش سے جا کر بات کی مکہ مکرمہ میں, اور پھر دیگر جو عرب کے قبائل تھے طائف وغیرہ کے اندر اور غطفان کے, ان قبائل سے بات کی اور ان کو بھڑکایا مسلمانوں کے خلاف جنگ کرنے کے لیے. آخر کار وہ تیار ہو گئے مسلمانوں سے جنگ کرنے کے لیے. اور 5 ہجری کا یہ واقعہ ہے, راجع قول کے مطابق 5 ہجری میں یہ سب لشکر جو ہیں یہ مدینہ منورہ پر چڑھ آئے. قریش بھی تھے, غطفان, حوازن اور یہ سارے قبائل جو ہیں یہودی, ان کو بھڑکا رہے تھے. یہودی بھی ساتھ آگے, اور یہودیوں نے کہا ہم تمہارے مددگار ہوں گے, تمہاری مدد کریں گے. یہ بنو نذیر کے یہودی جن کو جلا وطن کر دیا گیا تھا خیبر کی طرف. اب جب یہ سارے لشکر, یہ تقریباً 10,000 کا لشکر جو ہے جمع غفیر, یہ مسلمانوں پر حملہ آور ہونے کے لیے آ گیا. 5 ہجری کا واقعہ ہے. اب جب بنو نذیر آئے ان کے ساتھ, تو بنو نذیر نے اندر کھاتے انہوں نے بنو قریظہ سے بھی ساز باز کی, جاسوس بھیجے بنو قریظہ سے ساز باز کی, جو ابھی مدینہ منورہ میں تھے, ابھی ان سے بدعہدی نہیں ہوئی تھی. تو ان سے ساز باز کی کہ تم بھی ہمارے ساتھ مل جاؤ. شروع میں وہ ساتھ نہ ملے, لیکن آخر کار جو ہے وہ ساتھ مل گئے, اور انہوں نے ساتھ ملنے کا وعدہ کیا. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, تم باہر سے حملہ کرو, ایک وقت آئے گا, موقع آئے گا, تو ہم اندر سے ہم بھی حملہ کریں گے. یہ بدعہدی ہوئی, اور اس بدعہدی کی وجہ سے اس جنگ خندق میں جب یہ سب لوگ چلے گئے, اللہ نے ہوا کے ذریعے, اللہ نے اکیلے ہی کافروں کو شکست دے دی, اور یہ سب جب لشکر چلے گئے, تو پھر بنو قریظہ کو اس بدعہدی کی سزا دی گئی, اور ان کے سب مردوں کو قتل کر دیا گیا. آپ کو پتہ ہے اس واقعے کا, تو یہ اس واقعے کا ذکر ہے. تو 10,000 کے قریب لشکر جو ہے, اذ جاءتکم جنود, جب آئے تمہارے پاس لشکر, کافروں کے, مشرکین مکہ بھی تھے, ان کے سردار ابو سفیان, اور بنو اور غطفان اور حوازن اور دیگر قبائل, یہ 10,000 کا لشکر جو ہے یہ آ گیا. ہم نے بھیجی ان کے اوپر ہوا. پہلے ذکر کیا ہے کئی دفعہ, قرآن کریم میں جہاں بھی لفظ ہوا واحد آتا ہے, تو وہاں یہ عذاب کی ہوا مراد ہوتی ہے. جہاں جمع آئے ریاح, وہاں رحمت کی ہوائیں مراد ہوتی ہیں. تو یہاں ریح
واحد ہے تو اس سے عذاب کی ہوا مراد ہے. اللہ فرماتے ہیں جب آئے تمہارے پاس لشکر پس ہوا بھیجی ان کے اوپر, ہوا چلی تھی, بڑا سردی کا موسم تھا اور ہوا چلی اور اتنی تیز ہوا چلی کہ ان کی ہانڈیاں الٹ گئیں اور ان کے خیمے جو ہے وہ تباہ و برباد ہو گئے اور یہ مجبور ہو گئے اپنا محاصرہ ختم کرنے پر. مسلمانوں نے خندق کھود لی تھی حضرت سلمان فارسی کے مشورے سے, تو یہ خندق کو پاٹ نہیں سکے تھے. ایک مہینہ کے قریب یہ محاصرہ انہوں نے کیا رکھا اور بڑے پریشان ہو گئے, لمبا محاصرہ ہو گیا اور اندر جانے کی صورت نہیں ملتی تھی. کچھ لوگ اندر بھی آئے, چند لوگ, تو لڑائی کے اندر ان کو قتل کر دیا گیا, تو باقی لوگوں نے اندر آنے کی ہمت نہیں کی. تو وہ اکا دکا لوگ, لمبی خندق تھی, کوئی لمبی چھلانگ لگا کر اندر آتے, آگے مسلمان موجود ہوتے تو لمبی چھلانگ لگا کے اندر آ نہیں سکتے تھے, تو اکٹھے وہ آ نہیں سکتے, اکٹھے خندق کی وجہ سے نہیں آ سکتے تھے, تو محاصرہ لمبا ہو گیا, وہاں سے ہوا چلی. تو اس طرح اللہ نے مدد کی, اللہ نے اکیلے نے, وَحَزَمَ الْأَحْزَابَ وَحْدَهُ. تو اللہ فرماتے ہیں ہم نے ان کے اوپر ہوا بھیجی. یہ کون سی ہوا تھی؟ یہ سبا تھی, سبا ہوا. ایک ہوا ہوتی ہے اس کو سبا کہتے ہیں جو مشرق سے چلتی ہے, اور ایک ہوا ہوتی ہے اس کو دبور کہتے ہیں. تو یہ سبا ہوا تھی جو مشرق سے چلتی ہے. حدیث مبارکہ میں آتا ہے, صحیح حدیث میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نصرت بالصبا واهلكت عاد بالدبور, میری مدد سبا کے ذریعے کی گئی ہے. تو سبا سے مراد, محدثین کہتے ہیں اس سے مراد وہ ہوا ہے جو مشرق سے چلتی ہے. تو یہ ہوا اللہ نے کافروں پر عذاب کے لیے بھیجی, جس ہوا کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کی گئی. اللہ فرماتے ہیں ہم نے ان کے اوپر ہوا بھیجی وجنودن, اور وہ لشکر لم تروہا, جن کو تم دیکھتے نہیں تھے. اس لشکر سے مراد فرشتے ہیں. اللہ نے فرشتوں کو بھی بھیجا کافروں کے دلوں پر رعب طاری کرنے کے لیے, کافروں کو پریشان کرنے کے لیے. تو کافر جو ہیں وہ پریشانیوں میں, رعب میں مبتلا ہو گئے. وکان اللہ بما تعملون بصیرا, اور تھے اللہ تعالیٰ ساتھ اس کے جو تم عمل کر رہے دیکھنے والے. چلیں وقت ختم ہو گیا ہے, تو پھر اس موضوع کو انشاءاللہ اگلے لیکچر میں مکمل کریں گے کہ یہ کتنی مشکل جنگ تھی اور اس میں مسلمانوں کی کتنی سخت آزمائش ہوئی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.